होना कितना मुश्किल है मोहम्मद का मोहम्मद होना करना पड़े करना पड़ता है असीरी में इबादत का जिहाद कोई आसान नहीं सजदों का सैयद हो कोई आसान का मदीना है
پڑھتا ہے خود کلمہ کلمہ مطالعہ پڑھتا ہے خود کلمہ کلمہ مطالب کا مر بھائی کہ بستر پا محمد کے سوئے تھے علی لیکن بستر پا محمد کے سوئے تھے علی لیکن دراصل وہ سونا تھا سونا ابو طالب کا دراصل وہ سونا تھا سونا ابو طالب کا دراصل وہ سونا تھا سونا ابو طالب کا عباس پکار اٹھے شاباش میرے قاسم تو جو دوسرا مسا خاص کر عباس پکار اٹھے میرے قاسم کیا ہاتھ دکھایا ہے دادا ابو طالب کا عباس پکار اٹھے شاباش میرے قاسم کیا ہاتھ دکھایا ہے دادا ابو طالب کا اور یہ شعر بھی دیکھیں آؤ یہ دعا مانگے سلطان مدینہ سے آئے دعا مانگے سلطان مدینہ سے خالی ہو یزیدوں سے مکہ ابو طالب کا احسان ایک میسم بھائی کا مطلب ہے کہ سرکار ابو طالب کی کا اگر بھرپور تعارف کرنا ہو مختصرا تو ایک لفظ میں احسان لکھ دیا جائے آپ کا بڑا مشہور زمانہ کلام دیکھیے احسان فراموشی جن لوگوں کا شیوا ہے احسان فراموشی جن لوگوں کا شیوا ہے وہ لکھ ہی نہیں سکتے امام
आपका हाजिर खिदमत है कि नायाब अशीरा से दरबारे यजीदी तक मक्ताज नायाब अशीरा से दरबारे यजीदी तक लब बदले नहीं बदला लब बदले नहीं बदला लहे जाऊं तालिब का हाली